بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو السلام علیکم۔ جی تو دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو، جیسا کہ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بتلایا تھا، جو اس سے پہلے والی ویڈیو تھی وہ بھی ایک فاؤنڈیشن کے متعلق تھی، اور میں نے اس ویڈیو میں ذکر کیا تھا کہ میں نیکسٹ ویڈیو میں ایک ایسا فاؤنڈیشن دکھاؤں گا میک اپ کے لیے کہ جو بہت ہی زبردست ہوگا اور وہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ اکثر فاؤنڈیشن کے متعلق کمپلین آتی ہے کہ یہ فاؤنڈیشن پڑے پڑے میک اپ کے لیے جو فاؤنڈیشن استعمال ہوتے ہیں وہ پڑے پڑے خراب ہو جاتے ہیں، لیکن یہ والا فاؤنڈیشن ایسا ہے کہ جو کبھی بھی خراب نہیں ہوگا، اور پوری گارنٹی کے ساتھ میں اس کو آپ کو بتلاؤں گا اور پوری گارنٹی دیتا ہوں اس کی۔ اس کے ساتھ ساتھ دوستو، آپ اگر یہ جاننا چاہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو ویڈیو کو ضرور لاسٹ تک دیکھیے گا۔ انشاءاللہ اس ویڈیو میں ہم اس کو اوپن کریں گے، دیکھیں گے کہ 3 سال تک وہ فاؤنڈیشن پڑا رہنے پر بھی کیسا ہے اندر سے دکھتا۔ تو ویڈیو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جن لوگوں نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی بیل کے آئیکن پر کلک کر لیں، تاکہ میری جو بھی نئی ویڈیو میں بناؤں وہ آپ کو مل سکے، آپ سب سے پہلے ویڈیو دیکھ سکیں۔ دوستو، میرے چینل پر بہت زبردست نئی نئی ویڈیوز آتی رہتی ہیں، جن میں اپڈیٹ بھی دیتا رہتا ہوں کہ جن چیزوں کی قیمتیں بڑھ رہی ہوتی ہیں، یا جو اوریجنل اور فیک پروڈکٹ کے متعلق میں اکثر اپنی ویڈیوز میں بتلاتا ہوں، اور ان کی قیمتوں کے متعلق، اور اس کے ساتھ ساتھ جو بھی کسی قسم کی بھی نئی اپڈیٹ آتی ہے، مثلا کہ کسی چیز کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور کافی اس میں اضافہ ہو رہا ہے قیمتوں میں، تو میں فوراً اس پر آپ لوگوں کو ویڈیو بنا کر بتلا دیتا ہوں کہ یہ چیز آپ ابھی سے پرچیز کر کے رکھ لیں، سٹور کر لیں، تاکہ آپ لوگوں کا جو ہے وہ زیادہ نقصان نہ ہو، آپ زیادہ پیسے نہ ضائع کریں۔ تو اس لیے میرے چینل کی ویڈیوز کو ضرور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیا کریں، اور جتنی جلدی ہو سکے اتنی جلدی اس کو واچ کر لیا کریں، تاکہ آپ جلد از جلد اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ چلیں آتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف اور دکھلاتے ہیں آپ کو وہ والا فاؤنڈیشن۔ جی دوستو، سامنے آپ کو یہ پڑا فاؤنڈیشن نظر آ رہا ہوگا، اوپر لکھا ہوا ہے سلک فاؤنڈیشن، اور نیچے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ریڈ لائن کے ساتھ ہی یہ ٹیکسچر سلک ٹچ۔ تو دوستو، یہ والا وہ فاؤنڈیشن تھا جو ہم نے رکھا ہوا تھا پچھلے کم از کم یہ اکتوبر میں، اس کو جو ہے یہ بھی سپٹمبر جا رہا ہے، اگلے اکتوبر میں، یعنی کہ اس کو پورے 3 سالوں ہو جائیں گے میرے پاس پڑے ہوئے کو۔ سوچیں کہ میرے پاس پڑے ہوئے کو یہ 3 سال ہو جائیں گے، اور اس سے پہلے جب یہ بنا ہے اور کمپنی کے پاس پڑا رہا، پھر آگے جو ڈسٹریبیوٹر ہوتا ہے اس کے پاس پڑا رہا، پھر اس کے بعد جو ہے میرے پاس آیا، تو ان کے پاس بھی اس کو کافی عرصہ گزرا ہوگا، اور اس کے بعد میرے پاس پڑا ہوا ہے، اور تقریباً دوستو 3 سال ہونے والے ہیں اکتوبر میں، اس کو 3 سال ہو جائیں گے میرے پاس پڑے ہوئے کو۔ اور آج ہم اس کو اوپن کر کے دیکھیں گے کہ 3 سال گزرنے کے باوجود یہ فاؤنڈیشن کیسا ہے، آیا کہ یہ خراب ہوا ہے یا نہیں خراب ہوا۔ تو چلیں اس کو اوپن کرتے ہیں، اور پھر اس کی قیمت کے متعلق بات کریں گے، اور باقی چیزیں دوستو یہ آپ کو یہاں پر دکھا دوں کہ یہ اس طرح کا یہ فاؤنڈیشن ہے، یہ اس سائڈ میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کیپ بالکل یہ جس طرح کا یہ بوٹل ہے، اسی طرح کی اس کی یہ انڈر سے بوٹل ہے۔ تو یہاں پر تو ہم نے یہ دیکھیں، یہ آپ کو میں بتلا دوں کہ یہ یہاں پر لکھا ہے نا 03، اور یہ دیکھیے اس پر ہم نے جو سیل اس کی لگی ہوئی ہے آج تک ہم نے اتاری نہیں ہے، بالکل اپنی اوریجنل حالت میں سیل اس کی ہے، جو پہلے کمپنی نے اس کے اوپر اپنی سٹیمپ لگا کر یہ اس کو یہ دیکھیں بند کیا ہے سیل کو، ہم نے اس کو ابھی تک کر کھولا نہیں ہے، بالکل ویسے کا ویسا ہی ہے جیسا پڑا ہوا ہے۔ یہ اس کی سب سے بڑی جو دوستو گارنٹی ہے کہ یہ دیکھ سکتے ہیں بالکل ویسے کا ویسا ہی، ہم نے اس کو اوپن نہیں کیا، تو آج بھی ہم اوپن نہیں کریں گے کیونکہ ابھی اس کو اور کچھ عرصے کے لیے رکھیں گے، لیکن آپ لوگوں کو دکھلا دوں گا کہ کیسا ہے وہ، کس طرح اس کو ہم اوپن کر کے ابھی دکھلاتا ہوں آپ کو۔ جو اس کی بیک سائڈ ہوتی ہے نیچے والی سائڈ، اس سائڈ سے ہم اس کو نکال لیں گے۔ دوستو یہاں پر ہم اس کو بیک سائڈ سے اوپن کر لیں گے۔ جی دوستو، یہ دیکھیے کتنی پیاری جو ہے نا انہوں نے اس کی جو پیکنگ کی ہوئی ہے، بہت زبردست پیکنگ میں یہ بنایا، بڑا خوبصورت لگ رہا ہے۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں فاؤنڈیشن سلک ٹیکسچر۔ تو اوپن کرتے ہیں دوستو، کیپ بہت ہی پیاری ہے، بہت زبردست چیز بنائی ہے، دیکھنے میں بہت ہی پیاری لگتی ہے، لیکن قیمت جو ہے نا وہ دوسرے فاؤنڈیشن کی نسبت تھوڑی اس کی زیادہ ہے۔ تو یہاں سے ہم اس کو اوپن کر لیں گے اور دیکھیں گے کہ یہ اندر سے کیسا ہے ابھی۔ جی دوستو، یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل ابھی لیکوڈ حالت میں ہے، اس کو بالکل کہیں سے بھی نہیں محسوس ہو رہا ہے کہ یہ خراب ہوا ہوا ہے، دیکھ لیں
अक्सर जो फाउंडेशन ख़राब होता है तो आपको बता दूंगा कि फाउंडेशन ख़राब किस तरह लगता है। फाउंडेशन ख़राब ऐसा होता है दोस्तों कि जैसा कि ये वाली बॉटल है फाउंडेशन की, तो ऊपर वाली साइड में उसका जो लिक्विड पानी सा होगा जिसके अंदर ये मिक्स हुआ था वो पानी सा आ जाएगा, और नीचे जो होगा इसका मटेरियल वगैरह वो नीचे बैठ जाता है, तो वो फाउंडेशन इस तरह ये ख़राब हो जाता है। और सर्दियाँ आती हैं तो ये जम जाते हैं, लेकिन ये वाला फाउंडेशन देखें कि बिल्कुल अपनी असली हालत में है। आज भी ये 3 साल पड़ा रहने के बावजूद आज भी बिल्कुल अपनी सही हालत में है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास, मैंने ये आप लोगों को लगा कर भी दिखला दिया है। जी तो दोस्तों इसकी कीमत की बात कर लें तो ये कीमत में तकरीबन आपको जो है ये मिल जाएगा, पाकिस्तान के किसी भी अच्छे से कॉस्मेटिक शॉप से आप लेंगे तो ये आपको 350 से अबव में मिल जाएगा, 400 में या 450 में इस तरह ये आपको जो है पाकिस्तान में मिल जाएगा किसी भी अच्छे से कॉस्मेटिक शॉप से। तो कैसी लगी मेरी वीडियो दोस्तों, ज़रूर ज़रूर बतलाइएगा, और नीचे कमेंट बॉक्स सेक्शन में ज़रूर बतलाइएगा, और मेरी वीडियो आपकी हौसला अफजाई मेरी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दिया करें। और दोस्तों जो भी मेरी वीडियो होती हैं उनसे आपको किस हद तक फ़ायदा होता है ये भी मुझे ज़रूर बतलाइएगा, कि आया कि जो मैं चीज़ों के मतलब आपको बतलाता रहता हूँ वो चीज़ें अब मार्केट में जब लेने के लिए जाते हैं तो आया कि वो उसी कीमत पे मिलती हैं या नहीं मिलती हैं, या आपको रीजनल और फेक में जो मैं फ़र्क बतलाता हूँ वो आपको फ़र्क आप कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। अगर किसी को किसी किस्म की भी प्रॉब्लम पेश आती है तो ज़रूर नीचे जो है कमेंट सेक्शन उसमें बतला दिया करें, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आप लोगों की कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसको जो है वो सॉल्व कर सकूं, उसको जो आपकी प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकूं। तो मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें, दुआ में याद रखिएगा, अस्सलाम वालेकुम।